پاک فوج کے اہتمام شمالی وزیرستان کے سب ڈویژن رزمک میں کار ریلی کے شرکا کے اعزاز میں نائٹ فیسٹیول کا اہتمام کیا گیا، جس کا مقصد دنیا بھر کو امن کا پیغام دینا تھا۔ نائٹ تقریب میں پٹیالہ گرانے کے چشم و چراغ استاد حمید علی خان نے منی نغمہ گا کر محفل میں موجود ہر شخص کو داد دینے پر مجبور کر دیا۔ فیسٹیول میں پاک فوج کی جانب سے فاٹا سمیت ملک کے چار صوبوں کے علاوہ گلگت بلتستان اور کشمیر کے ثقافت کو اجاگر کرنے کے لیے سٹالز بھی لگائے گئے تھے۔ اس موقع پر قبائلی روایتی رقص اتم سے پاک فوج کے اہلکار بھی خوب محسوس ہوئے۔ فیسٹیول میں پاک فوج کے علاوہ قبائلی مجاہدین اور ملک کے مختلف علاقوں سے آئے ہوئے مہمانوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ کیمرامین محمد عارف کے ساتھ سیف شیرانی، شمالی وزیرستان۔ اب تک